बाजी के रुखसती वाले दिन जब हम दूल्हा के घर पहुंचे तो सबसे पहले जो लड़का इस्तकबाल को आया वो दूल्हा का छोटा भाई अहमद था। सांवला सलोना, छोटी छोटी आंखें जिनमें जहानत की चमक थी। बाजी को कमरे में पहुंचाकर मैं बाहर आ गई क्योंकि दुल्हन के कमरे में औरतों का रश था। मेरा दम घुटने लगा था। मैं बरामदे में खड़ी हो गई और गहरे गहरे सांस लेने लगी। तभी अहमद वहाँ आ गया और मुझे एक ठंडी बोतल देकर कहा, ये पी लें, आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। इस वक्त अंदाज़ा हुआ कि इसकी नज़रें मेरा ताक़ुब कर रही थी। जितनी देर में वहाँ रही वो किसी न किसी बहाने चक्कर लगाता रहा। मैंने सोचा ये लड़कों की पुरानी आदत है और शादियों पर बड़े ही इन्हें माफ़ कर दिया करते हैं। शादी के बाद बाजी अक्सर दूल्हा के साथ आ जाती। हम बहुत कम इनके घर जाते थे। मुझे दोबारा वहां जाने का मौका ही ना मिला, लिहाजा अहमद की सूरत भी जहन से महव हो गई। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। साल पलक झपकते बीत गया। जिन दिनों बाजी के यहाँ पहले बच्चे की आमद थी, इन्होंने अम्मी को बुलवा भेजा। वो मुझे भी साथ ले गई। तय हुआ कि बाजी अस्पताल जाएंगी क्योंकि इनके घर में मैटरनिटी अस्पताल नज़दीक था। लिहाजा बाद में मैं के आने के बजाय इन्होंने अपने घर जाने को तरजीह दी थी। इन दिनों मेरे बीए के फाइनल पर्चे हो चुके थे। कॉलेज से मैं फ्री हो चुकी थी। अम्मी 2-4 दिन बाजी के पास रहकर आ गईं और मुझे कहा कि फ़ोन करके बहन की खैरियत मालूम कर लो। मैंने फ़ोन मिलाया तो अहमद ने फ़ोन उठाया। जो बात कहती जवाब मिलता। क्या कहा? जोर से बोलो, ऊंचा सुनता हूँ मैं। दरअसल वो मेरी आवाज़ पहचान चुका था। जच आकर मैंने रिसीवर रख दिया। जानती थी लड़के इस तरह का मजाक क्यों लड़कियों से करते हैं। वो बहरा ना था, मुझे सताने को वो बहरा बन जाता था। सो मैंने इस मामले को कोई अहमियत ही ना दी। अपने ख्याल के मुताबिक मैं गलती की उम्र से निकल आई थी। किसी हद तक खुद पर नाज़ा भी थी। जब किसी लड़की के मुतालिक सुनती कि किसी लड़के के इश्क में ख्वार हो गई तो गुस्सा आता कि ये लड़की का कसूर है। मैं भी तो हूँ, किसी की क्या मजाल जो मेरी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाए। ऐसी लड़कियों का खूब मजाक में उड़ाती थी जो जानबूझकर बेवकूफ़ बनती थी। कहते हैं गरूर का सर नीचा होता है। सच ही कहते हैं। मुझे भी गरूर की सज़ा मिली थी। भांजे की खातिर बाजी के घर अम्मी का आना जाना मुतवातर रहने लगा और मैं इनके साथ हो लेती कि मुन्ने से मुझे बहुत प्यार हो गया था। इसी आमदोरफ्त के दौरान अहमद से मैं बेतकल्लुफ़ हो गई। अब जब वो फारिग होता, रात गए मुझे फ़ोन करता। मैं गोया इसी इंतज़ार में होती, छट फ़ोन उठा लेती। मैंने किताबें फ़ोन के पास ही टेबल पर रखी हुई थी। रात को पर्चों की तैयारी के बहाने सोफ़े पर फ़ोन के पास बैठी रहती। जब सारी दुनिया सो जाती, हमारी आरज़ुओं के दिए जल उठते। फिर घंटों गुफ्तगू होती। इम्तिहान सर पर था, मगर कैसी तैयारी और कहाँ की तैयारी। घर वालों के ख्याल में मैं सारी सारी रात पढ़ती थी, लेकिन यहाँ कुछ और ही सबक में पढ़ रही थी। एक रोज़ बाजी के ससुर ने अहमद को मुझसे बात करते हुए देख लिया। इन्होंने बेटे को खूब डांटा। बाजी से भी कहा, अपनी बहन से कहो फ़ोन ना उठाया करे। बाजी ने शोहर से कहा, तुम अपने भाई को समझा लो, मेरी बहन को फ़ोन ना किया करे। हाँ, अगर ऐसी ही उल्फत हो गई है तो फिर अपने माँ बाप को राज़ी कर लो, मेरी बहन का रिश्ता मांग लें। डिप्लोमा कोर्स के लिए अहमद लाहौर चला गया था। इसके जाने के बाद कई दिन तक इसका फ़ोन ना आया। मैं बहुत बेचैन थी। जब बेचैनी ने सुकून ना लेने दिया तो एक रात 2 बजे मैंने खुद उसको फ़ोन कर दिया। फ़ोन बाजी के ससुर ने उठाया। हेलो कहा तो मैं आवाज़ ना पहचान सकी क्योंकि अहमद से मिलती जुलती आवाज़ थी। सोचा ये बनकर बोल रहा है क्योंकि वो अक्सर इस किस्म की शरारतें किया करता था। बनो नहीं अहमद, सीधी तरह से बात करो, मैं नवेरा बात कर रही हूँ। तभी उधर से बारूब आवाज़ सुनाई थी। मैं अहमद नहीं, इसका बाप बोल रहा हूँ। उफ मेरे खुदा, मेरे तो पाँव तले से जैसे ज़मीन ही निकल गई। सर चकराने लगा। शर्मिंदगी से मैंने फ़ोन रख दिया। दूल्हा भाई से इनके वालिद ने बात की और अम्मी को बुलवा लिया। दुआ कर रही थी खैरियत हो सब। अहमद भी आया हुआ था। इससे पूछा गया, क्या तुम नवेरा को फ़ोन करते हो? इसने झूठी कसम उठाई कि मैं इससे फ़ोन नहीं करता। अम्मी बेचारी शर्मसार बैठी थी। तभी बाजी के ससुर ने कहा, ठीक है, मेरा लड़का आपकी लड़की को फ़ोन करता है या नहीं, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं, लेकिन मेरी तरफ से ये रिश्ता पक्का समझे। जिस घर की एक बेटी मेरी बहू है, इसी घर की दूसरी बेटी को बहू बनाकर लाने में मुझे कोई उज़र नहीं।
احمد خاموش رہا۔ اس کی خاموشی کو اس کی رضامندی سمجھا گیا۔ امی نے سکھ کا سانس لیا اور میں تو خوشی سے پھول ہی نہ سما رہی تھی کیونکہ مجھے احمد پسند تھا، جبکہ والدہ اپنے بھتیجے راشد سے میرا رشتہ کرنا چاہتی تھی۔ انہوں نے ماموں سے وعدہ کر رکھا تھا، لیکن درمیان میں یہ ایسا ڈرامہ ہو گیا کہ وہ مجبور ہو گئی۔ راشد کو اس بات کا دکھ پہنچا تھا کہ امی نے وعدہ خلافی سے کام لیا، بچپن میں رشتہ طے کر کے توڑ دیا۔ ماموں نے ناراض ہو کر ہمارے گھر آنا چھوڑ دیا، لیکن مجھے اس کی کیا پرواہ تھی۔ میں باجی کے دیور سے بات پکی ہو جانے پر بہت خوش تھی۔ راشد نے کبھی مجھ سے بات نہ کی تھی۔ وہ ایک محکمے میں آفیسر تھا، ہر دم تبادلے ہوتے رہتے۔ وہ کبھی کسی شہر اور کبھی کسی اور جگہ ہوتا، ہمارے ہاں بہت کم آتا تھا، جبکہ احمد سے میری روز و شب فون پر بات ہوتی تھی۔ میں اسے خود سے بہت قریب محسوس کرتی تھی۔ ہماری کوئی بات ڈھکی چھپی نہ رہی تھی۔ خوشی تھی کہ اللہ نے سن لی۔ رسوائی سے پہلے مراد بھر آئی تھی۔ ایک پرسکون گھر کے تصور سے دل میرا جھوم اٹھتا تھا۔ محبت کرنے والا جیون ساتھی حاصل زندگی ہوتا ہے۔ وقت تیزی سے بیت رہا تھا۔ 2 سال گزر گئے۔ احمد انجینئرنگ کا ڈپلومہ لے کر گھر آ گیا اور شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ کتنی میں خوش تھی، الفاظ نہیں کہ اس خوشی کی کیفیت کو میں بیان کر سکوں۔ میری محبت کی کہانی المیہ انجام سے بچ گئی تھی، کشتی کنارے لگنے والی تھی اور شادی میں 1 ماہ رہ گیا تھا کہ احمد نے مجھ سے تنہائی میں ملاقات پر اصرار شروع کر دیا۔ حالانکہ اس سے قبل اس نے 1000 بار فون پر بات کی، مگر کبھی تنہائی میں ملاقات پر اصرار نہ کیا۔ اس کی اس فرمائش پر میں حیران رہ گئی۔ آخر اس کی کیا ضرورت ہے، جبکہ میں 4 ہفتوں بعد ہمیشہ کے لیے تمہاری ہونے والی ہوں؟ ضرورت ہے تبھی تو تم سے اصرار کر رہا ہوں۔ ایک بہت ہی ضروری بات کرنی ہے تم سے۔ کیا ضروری بات ہے؟ فون پر بتا دو۔ فون پر نہیں بتا سکتا۔ اف، میں آپ کو کیا بتاؤں؟ اس نے میرے کان کھا لیے۔ 15 دن تک روز مسلسل رات کو فون کر کے وہ یہی بات کہتا کہ ضروری بات ہے، میری بات سن لو، مجھ سے اکیلے میں 1 دفعہ مل لو۔ یہ ممکن نہیں ہے احمد، آخر کہاں اکیلے میں تم سے ملوں؟ میں نے ہر بار یہی جواب دیا، لیکن وہ کہتا کچھ ناممکن نہیں۔ اگر انسان چاہے تو راستے خود بخود نکل آتے ہیں۔ ہمیشہ جب کسی لڑکی سے عشق و محبت کی باتیں سنتی تو میں مذاق اڑاتی تھی کہ یہ سب فضول ہے۔ آج لگتا تھا خود مذاق بننے جا رہی ہوں، کیونکہ احمد کا اصرار بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ کب تک ٹالتی؟ پھر وہ وقت آ گیا کہ شادی کی تاریخ مقرر ہو گئی اور کارڈ بھی چھپ گئے۔ مایوں بیٹھنے میں ہفتہ باقی تھا کہ احمد نے الٹیمیٹم دے دیا، اگر مجھ سے نہ ملی تو شادی والے دن کہیں میں چلا جاؤں گا۔ یہ سن کر میں پریشان ہو گئی کہ چند دن بعد ہمیشہ کے لیے اس کی ہو جانے والی ہوں، اور احمد اب کس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ سوچا کیا خبر کوئی ضروری بات ہو۔ اس کا اصرار بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ میری ایک سہیلی اپنے گھر میں اکیلی رہتی تھی۔ اس کے والدین فوت ہو گئے تھے۔ وہ ایک اسکول میں ٹیچر تھی۔ صبح ڈیوٹی پر جاتے وقت گھر کو تالا لگا جاتی اور دوپہر کو آ کر کھولتی تھی۔ رات کو اس کی پھپھو، جس کا گھر ساتھ ہی تھا، ان کے پاس سونے کو چلی جاتی تھی۔ میں نے شمسا کو بلا بھیجا۔ وہ آ گئی تو اس کو ساری بات بتا کر مشورہ مانگا۔ شمسا بولی، احمد سے ملنے میں کیا حرج ہے؟ دراصل تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ تم اس سے کہاں ملو۔ ایسا کرو، میرے گھر پر تم دونوں مل لو، اس کی بات سن لو کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ شمسا کی ہمت دلانے پر میں نے احمد کو فون کر دیا کہ وہ ہمارے گھر سے 4 گھر آگے شمسا کے مکان میں مقررہ وقت آ جائے، میں بھی آ جاؤں گی۔ یہ سن کر اس نے سکون کا سانس لیا۔ بار بار یہ سوال ہلچل اٹھاتا تھا، آخر کون سی ضروری بات ہے جو وہ مجھ سے کہنا چاہتا ہے؟ جب احمد سے میں ملنے جا رہی تھی، میرے ذہن میں صاف ستھرے خیالات تھے۔ امی سے کہا تھا محلے میں بیوٹی پارلر ہے، وہاں سے مہندی لگانے والی عورت کا پتہ کرنا ہے۔ وہ شمسا کی واقف ہے، گھر آ کر مہندی لگا جائے گی۔ شمسا آئی تو بے دھڑک اس کے ساتھ میں چلی گئی۔ اس کے مکان کے پاس ہی احمد مجھے منتظر ملا۔ تم لوگ بات کر لو، میں ابھی آتی ہوں۔ جمعے کا دن تھا۔ وہ ہم کو اپنے گھر میں بٹھا کر چلی گئی۔ جاتے ہوئے کہا، دروازہ اندر سے اچھی طرح بند کر لینا، کہیں پھپھو وغیرہ نہ آ جائیں۔ احمد نے گھر کا بیرونی دروازہ اچھی طرح بند کر لیا، جہاں پر ایک طرف دیوان پڑا تھا اور دوسری طرف صوفہ رکھا ہوا تھا۔ میں دیوان کے کنارے ٹک گئی۔
جبکہ احمد صوفے پر بیٹھ گیا۔ ہاں احمد، کہو کیا ضروری بات ہے جس پر تم نے اس قدر اصرار کیا مجھے آتے ہی بنی؟ دم تو لو، میں بتاتا ہوں، پہلے پانی پلا دو۔ میں شمسا کے کچن میں گئی، ریفریجریٹر سے ٹھنڈے پانی کی بوتل نکال لائی، پانی کو گلاس میں انڈیل کر میز پر رکھ دیا جو صوفے کے سامنے رکھی ہوئی تھی۔ اس نے گلاس کو ہاتھ بھی نہ لگایا، جیسے کسی سوچ میں گم ہو۔ کیا سوچ رہے ہو؟ میں نے اسے کھویا ہوا پایا تو سوال کیا۔ کچھ نہیں، بس اکثر ایک بات میں سوچتا ہوں، مجھ سے پہلے کبھی تم نے کسی اور لڑکے سے تو؟ یہ کیسا سوال ہے؟ حیران ہو کر میں بولی۔ بس ویسے ہی دل میں کبھی کبھی ایسا خیال آ جاتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہوں۔ کم سنی میں اکثر لڑکیاں غلطی کر بیٹھتی ہیں کیونکہ لڑکپن کی عمر نادانی کی ہوتی ہے۔ احمد، ایسی باتیں پوچھنے کو تم نے مجھے یہاں بلایا تھا؟ روحان سی ہو کر میں نے کہا۔ سوچ بھی نہیں سکتی تھی تم اس قسم کا ذہن رکھتے ہو، مجھے بے حد دکھ ہوا۔ دیکھو نویرا، سبھی لڑکیاں خود کو اچھا کہتی ہیں لیکن انسان فرشتے نہیں ہوتے۔ میں بس تم کو آزمانا چاہتا ہوں۔ میں اس کا مطلب نہ سمجھی اور سادگی سے اس کا منہ تکنے لگی۔ یہ کہ تم کتنی مجھ سے محبت کرتی ہو، کتنا کہنا مانتی ہو، آج اس کی آزمائش ہو جائے گی۔ میری سمجھ میں اس کی کوئی بات نہیں آ رہی تھی۔ پہلی بار تنہائی کا خوف مجھ پر طاری ہوا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے تھے تو میں نے جانا چاہا۔ وہ روکنے لگا۔ میں نے ذرا سختی دکھائی تو وہ غصے میں آ گیا۔ میں اب پشیمان ہو رہی تھی کہ کیوں اس سے میں ملنے آ گئی، اگرچہ اندر سے میں کانپ رہی تھی مگر ابھی میرے اوسان بحال تھے۔ تم میری ہو چکی ہو، پھر کیوں مجھ سے اتنا ڈر رہی ہو؟ میں نے بھی سوچ لیا تھا، چاہے جان چلی جائے خود پر میں آنچ نہ آنے دوں گی جب تک نکاح کے 2 بول نہ پڑھائے جائیں گے۔ محبوب بھی خیر ہی ہوتا ہے، یہ میری سوچ تھی کیونکہ والدین نے دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم سے بھی روشناس کرایا تھا۔ محرم اور نامحرم کا مطلب بھی میں خوب سمجھتی تھی۔ میں جانے لگی۔ اس نے راستہ روکا۔ تم میری امانت ہو، آج بھی میری ہو، کل بھی میری ہو، تو جانے کی اتنی کیا جلدی ہے؟ ابھی ٹھہرو۔ میں نہیں ٹھہر سکتی۔ میرے انکار پر وہ دھمکیوں پر اتر آیا۔ کہنا نہیں مانا تو میں شادی نہ کروں گا۔ کیا کہا؟ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ میں رونا شروع ہو گئی مگر اس پر رونے کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اگر آج میری تابعداری نہ کرو گی تو کل بھی یوں ہی مجھے رد کر دو گی۔ دراصل تم ایک ضدی لڑکی ہو اور مجھے ضدی لڑکیوں سے نفرت ہے۔ اس روز مجھے اتنی ذلت محسوس ہوئی کہ مرنے کی میں تمنا کرنے لگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کی، رب تعالیٰ اسی وقت شمسا آ جائے۔ معجزہ ہو گیا، اسی وقت شمسا آ گئی۔ اس نے دروازے پر دستک دی تو میں نے دروازہ کھول دیا۔ احمد کا موڈ بہت خراب تھا، نہ جانے وہ کس بات پر مجھ کو آزمانا چاہتا تھا کہ بوجھل قدموں سے اسے شمسا کے گھر سے جانا پڑا۔ شاید وہ مجھے آزما رہا تھا میں اپنی عزت کو عزیز رکھنے والی لڑکیوں میں سے ہوں یا نہیں۔ وہ چاہتا تو مجھ پر فخر کر سکتا تھا مگر ایسا نہیں ہوا۔ اس کا الٹا رد عمل سامنے آیا۔ جبکہ دعوت نامے بڑھ چکے تھے، کارڈ تقسیم ہو چکے تھے، اس نے شادی سے انکار کر دیا۔ اس کے والدین اور میرے والدین سبھی سکتے میں رہ گئے۔ ان کی سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کیا کریں۔ میرا رو رو کر برا حال تھا۔ باجی بھی سن ہو گئی تھی۔ سبھی نے سمجھایا، اس سنگ دل پر کسی کی باتوں کا اثر نہ ہوا۔ بوڑھے باپ کا غصہ اور نہ ہی ماں کی منت سماجت کام آئی۔ میری بہن کے رونے نے بھی اثر نہ کیا اور نہ ہی دولہا بھائی کی دھمکیوں سے وہ ڈرا۔ الٹا مجھ پر تہمت دھر دی کہ جو لڑکی شادی سے پہلے مجھ سے ملنے آ سکتی ہے وہ یہ سب کسی اور کے ساتھ بھی کر سکتی ہے۔ احمد نے مجھے میری پاک دامنی کی کیسی بھیانک سزا دی تھی۔ شادی سے ہفتہ پہلے میری خواہشات کی قبر بنا دی۔ والدہ رو رو کر ہلکان تھی، ابو دم بخود تھے۔ بالآخر میں نے امی جان کو سارا ماجرا بتا دیا کہ وہ مجھے آزمانا چاہتا تھا، تبھی اکیلے ملنے پر مجبور کیا۔ آپ دکھ نہ کریں، آپ کی عزت خاندان بھر میں خاک میں نہیں ملی، بلکہ میں نے ایک ایسے شخص سے اپنی عزت بچا لی جو خود بد کردار تھا اور میرے بارے میں بری بری باتیں سوچتا تھا۔ ذرا سوچئے، اگر شادی کے بعد وہ میری پاک دامنی پر شک کرتا رہتا، مجھے اس بات کا طعنہ دیتا کہ میں نے اکیلے مکان میں اپنی عزت کا تحفظ نہیں کیا، تب کیا ہوتا؟ اس کے دماغ میں خلل تھا، وہ مجھے بعد میں ضرور طلاق دے دیتا۔ شکر ہے میں بچ گئی۔ خدا جانے وہ کن خیالات کا پجاری تھا۔ امی کو میری بات سمجھ میں آ گئی۔ انہوں نے سچ شکر کیا کہ ہم اس غلط انسان سے بچ چکے تھے۔
2 साल बाद एक रोज मामू जान घर आए और अम्मी से कहा, नवेरा का रिश्ता टूट गया, शायद इसमें अल्लाह की कोई मसलहत थी, अब दोबारा रिश्ता हम जोड़ लें तो क्या बुरा है। यूँ मेरी शादी राशिद से हो गई। राशिद आला ओहदे पर फाइज थे कि लड़कियां ऐसे जीवन साथी का तस्वुर ही करती होंगी। मैं ऐशो आराम की ज़िंदगी बसर कर रही थी और मेरा ज़मीर मुतमईन था कि मैं एक पाक दामन लड़की थी जिसका सिला खुदा ने शोहर की मोहब्बत की सूरत में दिया, जबकि अहमद धोखेबाज को धोखा ही मिला। इसने शादी जिस लड़की से की वो इससे छोड़कर चली गई। यूं वो बदकिस्मत इंसान बर्बाद ही रहा। इसकी दूसरी शादी भी नाकाम रही और वो वतन छोड़कर किसी दूसरे मुल्क चला गया। शादी के 10 बरस बाद मैं अमेरिका चली गई। मेरे शोहर ने यहाँ की सुकूनत के लिए दरख्वास्त दी। जब वो रिटायर्ड हो गए तब ये दरख्वास्त भी मंजूर हो गई। अब वो किसी भी मुल्क में सुकूनत इख्तियार करने के लिए आज़ाद थे, लिहाजा हम लोग हॉस्टन में रिहाइश पजीर हो गए। हमको यहाँ आए हुए 2 बरस हुए थे कि एक रोज़ बाजी ने फ़ोन किया, नवेरा, अहमद अमेरिका के इसी शहर में रहता है जहाँ तुम लोग रहते हो सके तो इसका पता कराना। मैंने राशिद को बताया तो इन्होंने पता कराया। अहमद यहाँ एक दोस्त के साथ अकेला रहता था और वो एक गैर फितरी ज़िंदगी गुजार रहा था। ये मालूम करके मुझे बड़ा दुख हुआ। बहरहाल इसका पता खोज कर मैंने बाजी को भेज दिया, क्योंकि बाजी की सास अपने बेटे के लिए बहुत परेशान रहती थी और वो अपने घर वालों से कोई राब्ता भी नहीं रखता था। एक रोज़ मैं अपने शोहर के साथ एक पार्टी में गई। इत्तेफाक से अहमद वहाँ मौजूद था। मुझको देखकर आंखें झुका ली जैसे वो काफ़ी शर्मिंदा हो। उसे देखकर मुझे ये लगा कि जैसे वो काफ़ी अफसरदा था और बहुत पछता रहा था। घर आकर मैंने राशिद को बताया कि यही है वो शख्स जिसकी नज़रों में औरत की इज्जत असमत की कोई तौकीर और कदर नहीं। खुदा का शुक्र है मेरी इसके साथ शादी नहीं हुई, वरना अंजाम बुरा होता। इस पर वो मुस्कुराकर बोले, अब भुला भी दो इस बात को, तुम्हें किसी की क्या फिक्र, तुम अपनी ज़िंदगी इतनी अच्छी गुजार रही हो और तुम्हें इतना प्यार करने वाला शोहर नसीब हुआ है। बेशक राशिद एक बेहतरीन जीवन साथी हैं। रब ताला का लाख लाख शुक्र है कि इन्होंने मुझे राशिद की सूरत में एक फरिश्ता नुमा शख्स दिया जो मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करता है। व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई होगी।